बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, कोरोना वायरस के हवाले से बात करेंगे। जैसे जैसे पाकिस्तान में केसेस में इजाफा हो रहा है, ये वबा जो है वो फैलती चली जा रही है, वहीं पर मुल्क के अंदर ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे शोबे ऐसे हैं जहाँ पर हमें ये अंदाज़ा हो रहा है कि किस तरीके से मुख्तलिफ अदवार हुकूमतों में वो इग्नोर किए जाते रहे, निगलेक्टेड शोबे जो हैं वो रहे। और इस पर सबसे सरफहरिस्त अगर हम जिसकी बात करें वो हेल्थ केयर यूनिट है। आपका जो पूरा मेडिकल केयर सिस्टम है उसमें बहुत ज़्यादा आपको खामियां या कमियां नज़र आएंगी। अब हुकूमत ये कह रही है कि डेफिनेटली इस पर भी बात करेंगे कि लैब्स की तादाद कैसे बढ़ाई जाए। इसका फ़ैसला कल भी किया गया कि मुल्क भर में जो लैब्स हैं उनकी तादाद में इजाफा किया जाएगा, और उसका सबब यही है कि कोरोना वायरस के हवाले से जो टेस्टिंग किट्स हैं उनकी भी एक तरफ कमी है, और जो लैब्स हैं वो भी कम पड़ती चली जा रही हैं, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो टेस्टिंग के लिए या स्क्रीनिंग के लिए जा रहे हैं। साथ ही साथ हस्पतालों की सूरत हाल पे भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने बारहा कहा कि ये वो टाइम है जहाँ पर आपको ये तमाम का तमाम जो शोबा है उसकी ओवरऑलिंग की तरफ जाना पड़ेगा, हस्पतालों को सही करना पड़ेगा। बेस्ट जो मेडिकल केयर प्रोवाइड करने वाले मुमालिक हैं वो भी यहाँ पर मुश्किल में पड़ते नज़र आ रहे हैं। तो पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए क्या सूरत हाल होगी वो गुमान करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आज के प्रोग्राम में हम फोकस ये करेंगे कि जहाँ पर बहुत सारी कोताहियाँ भी हो रही हैं, जहाँ हम देख रहे हैं कि हुकूमतों की तरफ से अनाउंसमेंट्स तो की जा रही हैं राशन डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से या मॉनेटरी असिस्टेंस के हवाले से उन लोगों की जो कि नीडी हैं और इस लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। वहीं पर हर शोबा किस तरीके से अपने तय लोगों को मदद फराहम कर सकता है, डॉक्टर्स क्या कर सकते हैं, जो हमारी फलाही तंजीमें हैं, जो फलाही इदारे हैं वो किन किन सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, या जो आम लोग हैं जो इस वक्त टीवी के थ्रू हमें देख रहे हैं वो किस तरीके से आगे बढ़ के मदद कर सकते हैं। आज इन तमाम चीज़ों के हवाले से प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ मेजर जनरल डॉक्टर अजहर महमूद कयानी साहब मौजूद हैं। आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं रावलपिंडी इंस्टीट्यूट फॉर कार्डियोलॉजी के, और RIC के हवाले से आगे चल के हम आपको बताते भी हैं, जो डॉक्टर साहब से हम सवाल भी करेंगे कि उनकी तरफ से क्या अनाउंसमेंट जो है वो की गई है। अंसार बर्नी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रिनाउंड ह्यूमन एंड सिविल राइट्स एक्टिविस्ट हैं। अंसार बर्नी साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब साहब मौजूद हैं, रिनाउंड सोशल वर्कर हैं, आप चेयरमैन हैं अखुवत फाउंडेशन के, आपका भी बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब। और हमारे साथ डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब और सैयद इकरारुल हसन साहब भी थोड़ी देर में मौजूद होंगे। डॉक्टर कयानी साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि अब जब बहुत सारी चीज़ों की किल्लत या कमी सामने आ रही है कि इस मुश्किल से कैसे निमटना है, वहीं पर मरीज़ों को लेकर एक मामला वेंटिलेटर्स का हमने देखा। अब आपकी तरफ से ये अनाउंसमेंट की गई कि RIC जो है वो दूसरे डॉक्टर्स को गाइडेंस भी प्रोवाइड करेंगे, आपने ऑफ़र किया, और साथ ही साथ 1 वेंटिलेटर फॉर 4 पेशेंट्स के 1 वेंटिलेटर पर बैक वक्त 4 मरीज़ जो हैं उसको यूज़ कर सकते हैं। ये ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा कि ये कैसे मुमकिन है। जी, आई थिंक ये वाला जो प्रोसीजर है कई यूरोप में और किसी और ने पहले टेस्ट किया था, और अभी रिसेंटली मैं आज देख रहा था कि एक कंपनी है वहाँ पे प्रिज्म टेक है जो अमेरिका में है, उसको FDA ने अप्रूव कर दिया है इस 1 वेंटिलेटर को 4 पेशेंट पे इस्तेमाल करने में। देखिए जहाँ पे वो उसके कनेक्शंस है, उसके सर्किट्स हैं, वहाँ पे जहाँ पे 1 मरीज़ हो सकता है वहाँ पे 4 मरीज़ हो सकते हैं। और वो पाकिस्तान जो कि रिसोर्स कंस्ट्रेंट है और हमारे पास इक्विपमेंट पूरा नहीं है, तो उसमें से अगर वेंटिलेटर्स थोड़े हैं तो 1 वेंटिलेटर जहां पे है उससे 4 वेंटिलेटर का काम लिया जा सकता है। तो उसमें से बड़ी जो इमरजेंसी सिचुएशन होगी, जहां पे ऐसी जरूरत होगी कि पेशेंट क्रिटिकली इल है और उसे वेंटिलेटर की जरूरत है, तो उसको इस वेंटिलेटर पे डाला जा सकता है, जो एक ही साइज के हों, एक ही वेट के हों, और वो उनको उन 4 मरीजों को 1 वेंटिलेटर से हेल्प आउट किया जा सकता है। और पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां पे हमें ये इशू है और हम ये वो वेंटिलेटर जो है जो प्रॉमिस हुए हैं वो 100
बेड्स में हुए हैं वो आ जाएं तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन जब इमरजेंसी सिचुएशन और डेस्परेट सिचुएशन होगी तो हमें इस तरह की जो है मॉडिफिकेशन करके अपने अपने वेंटिलेटर को इस्तेमाल करेगा। और जहां पे RIC की जो बायोमेडिकल डिपार्टमेंट है जिसको हमारे कना खालिद हेड कर रहे हैं, उनकी कवच से आई थिंक ये हमने जो इम्प्रोवाइजेशन की है, और जहां जहां पे जरूरत होगी मैं लोगों को गाइड करने के लिए वो हम गाइड कर सकेंगे, और जो कनेक्शन जो जिस तरीके से इसे कन्वर्ट किया जा सकता है वो हमारी मदद जो है वो हाजिर है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ बताइएगा कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहां हम देखते हैं कि जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो ऑलरेडी नाक़िस है, जो लोगों की आम बीमारियां हैं उसके लिए भी अस्पतालों के अंदर या इक्विपमेंट वाइज अगर हम बात करें तो बहुत सारी कमियां अक्सर देखी जाती हैं। अब ऐसी वबा की सिचुएशन के अंदर जब ऑलरेडी आपका ये हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो ओवरबर्डन्ड इस वक्त नज़र आ रहा है, आपसे अगर मैं आपका एक न्यूट्रल ओपिनियन जान सकूं कि आप किस तरीके से रेट करते हैं पाकिस्तान के हेल्थ केयर सिस्टम को? देखिए, आई थिंक यहाँ पे एक बड़ी ज़रूरत चीज़ थी कि हमें पता चला था कि दिसंबर में ये एपिडेमिक आ गई और फिर WHO ने इसे पैंडेमिक डिक्लेयर कर दिया था, तो हमारी प्रिपेयर्डनेस वहाँ से शुरू हो जानी चाहिए। तो अब तक हम अपनी जो चीज़ें हैं फोरकास्ट करके, चाहे वो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, चाहे वो वेंटिलेटर्स हैं, चाहे वो मेडिसिन है, मास्क है, ग्लव्स हैं, गाउन्स है, पहले से बंदोबस्त हो जाना चाहिए था। और अगर नहीं हुआ और कोई ना कोई मजबूरी थी, उसमें कोई लिमिटेशन थी, तो वो उस वक्त तक तैयारी हो जाती और अब तक हमारे पास ये चीज़ें होती। ये प्रिपेयर्डनेस जो है उसने हमें काफी टाइम दिया और अब तक हमारे पास ये पर्सनल इक्विपमेंट है। मैं आपको एक बात बताता चलूं कि इस वक्त जो सबसे बड़ी एप्रीहेंशन और डर और खौफ है हमारे मेडिकल प्रोफेशनल्स को है, डॉक्टर्स को, नर्सेस को, पैरामेडिकल स्टाफ को, कि उनके पास जो रिक्वायर्ड पर्सनल इक्विपमेंट है वो नहीं है। और वो जो इम्प्रोवाइज है कि ग्लव्स, गाउन, मास्क और वाइजर की जगह पे प्लास्टिक को इस्तेमाल करके कर रहे हैं, शू कवर भी नहीं है। और जहां पे आपको पता है कि 15 to 20% हेल्थ प्रोफेशनल को ये इन्फेक्शन होगी यूरोप में, और वहां पे बेस्ट इक्विपमेंट के साथ होगी, और यहां पे तो हमारे जो है विदाउट इक्विपमेंट काम कर रहे हैं। और मैं क्रेडिट देता हूं, और देखो डॉक्टर्स की भी फैमिलीज है, और अगर ये डाउन हो गए, पहले ही हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स की कमी है, डॉक्टर्स की, नर्सेस की और पैरामेडिकल की, तो फिर बाकियों को मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो मेरी तो ये होगी रिक्वेस्ट उनसे कि ये आप चलिए RIC के हवाले से ऑब्वियसली क्रेडिट है कि आप लोगों ने ये जो एक वेंटिलेटर 4 मरीजों के लिए जो इस्तेमाल करने का ये एक्सपेरिमेंट है, ट्रायल है, ये किया जा सकता है। ऑलरेडी ओवरबर्डन्ड एक हेल्थ केयर सिस्टम जैसे हमारे मुल्क में है उसको सामने रखते हुए, और आपने सही कहा कि ग्लव्स की या प्रोटेक्टिव गियर्स की जो डॉक्टर्स के लिए हैं उनकी ज़रूरत है, और टेस्टिंग किट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज भी तमाम हुकूमतें कह रही हैं कि आप लोग स्क्रीनिंग की तरफ जाएं, टेस्टिंग की तरफ जाएं, उसके लिए किट्स की ज़रूरत है। मैं डॉक्टर अमजद साकिब साहब आपका इस पे तज्जिया सबसे पहले तो चाहूँगी कि ओवरऑल जो सिचुएशन है आपको क्या लग रहा है कि कितना प्रिपेयर्डनेस हम लोगों की तरफ से है इसके लिए, और आपकी जो इदारा है अखुवत फाउंडेशन ऑब्वियसली वो भी इस हवाले से काम कर रहे हैं, तो आपका अपना तज्जिया क्या है कि कौन से एरियाज़ हैं, कौन सा रीजन है जो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल इस वक्त नज़र आ रहा है? जी थैंक यू वेरी मच सादिया। पहली बात तो ये है कि मैं तो मेडिकल के बहुत सारी चीज़ों को बेहतर तरीके से उसका तज्जिया नहीं कर सकता, तो हर शख्स को वो ही बात करनी चाहिए जिसके बारे में उसकी मालूमात हैं। हम प्रिपेयर हैं या नहीं हैं ये डॉक्टर्स को पता है, हुकूमत को पता है। अगर खुदा न खास्ता प्रिपेयर्डनेस हमारी पूरी नहीं है तो कोई बात नहीं है, जज्बा तो होना चाहिए, हौसला तो होना चाहिए, जो कुछ है वो फौरी तौर पर किया जा सकता है, पहली बात। दूसरी बात यह कि हम तो एक और कॉन्टेक्स्ट के साथ काम करते हैं। हम कहते हैं कि इसमें हम कैसे हाथ बढ़ा सकते हैं हुकूमत का और बाकी तमाम स्टेक होल्डर्स का, और वो हाथ बढ़ाने का मतलब यह है कि हम पहले एक फ़र्द को बताएं कि उसकी क्या ज़िम्मेदारी है, फिर एक ख़ानदान को बताएं कि उसकी क्या ज़िम्मेदारी है, फिर एक गली महल्ले में ये एहसास बेदार करें कि उनकी क्या ज़िम्मेदारी है। यानी फ़र्द से जो काम शुरू हो वो इंटायर सिविल सोसाइटी को अपने गिर्द लपेट ले, और फिर हम ये तैयार करें वो एक माहौल जिसमें इस मर्ज़ के ख़िलाफ़ जो हमारी जंग है वो हमें फ़तह तक लेके जा सके। तो हमने अपने जो काम में आगाज़ यही किया है कि हमने कहा कि ये एक तसव्वुर सामने आया, एंड टू एंड मूवमेंट। इसका मतलब यह है कि नेबर टू नेबर को हम कनेक्ट करना चाहते हैं। हम कहते हैं कि अगर एक नेबर है वो अपने दाएं और बाएं तरफ देखे, और अगर कोई ज़रूरतमंद है तो उसकी मदद करे, किसी को खाना देना है तो खाना दे, किसी को सेहत की सहूलत की ज़रूरत है तो वो उसको फैसिलिटेट करे। तो ये अगर तमाम हमसायों का ख्याल रखना शुरू कर दें तो एक बुनियादी जो है ना वो फाउंडेशन तामीर हो जाएगी। कोई शख्स भूखा नहीं रहेगा,
کوئی شخص ایسا نہیں رہے گا کہ جس کو اگر خدا نخواستہ روزگار اس کا چلا گیا ہے تو وہ رات کو اس کے پاس دسترخوان پر کچھ کھانے کے لیے نہ ہو. تو یہ ہے ہماری پریپیئرڈنس کہ ہم نے فرد کو اور خاندان کو اور ہمسائے کو تیار کرنا ہے کہ آپ نے کیسے رسپونڈ کرنا ہے. اس کے بعد ہم اوپر کی سطح پہ جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اس کو محلے کو یا اس کمیونٹی کو پھر تیار ہونا چاہیے, ایک کلیکٹیو جو اس کا رسپانس ہے. تو اس کے لیے ہم نے ایک انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ یہ ڈھونڈا کہ مسجد جو ہے وہ ہر محلے میں ہوتی ہے, تو مسجد کی سطح پر کچھ ایسے لوگ بیٹھیں, سوچیں کہ جو لوگ پیچھے رہ گئے ہیں یا جن لوگوں کو بہت زیادہ مشائل ہیں, تو وہاں سے بیٹھ کر ان کے بارے میں سوچیں, ان کو گلوز دیں, ان کو کھانا دیں, ان کو اور سہولتیں دیں, ان کی تعلیم دیں, ان کو یہ اس کے بارے میں بنیادی معلومات فراہم کریں. تو یہ تو ہیں دو بنیادی کام, فرد کی حیثیت سے اور ایک محلہ کی حیثیت سے. پھر اس کے بعد ہم نے کہا کہ جو بہت سارے اور ادارے ہیں حکومت کی طرح, بہت سارے اور ادارے کام کرتے ہیں جن کے اوپر, تو وہ ہم ریسورسز اکٹھے کرتے ہیں اور ان ریسورسز کو ساتھ ہم لوگوں کو, حکومت کھانا تو دینے کہ ہر ایک کو کھانا تو نہیں دے سکتی, تو ہمارے جیسے ادارے جو ہیں سول سوسائٹی کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں یہ پھر ریسورسز کے ذریعے سے کو کھانا پکاتا ہے. کا مقصد بھی, اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ آپ اس سطح پہ کہ حکومت کی کیا تیاری ہے, حکومت کتنی پریپیئرڈ ہے, اس پہ تو ظاہر بات نہیں کر سکتے, لیکن جو اپنے تئیں مختلف فلاحی ادارے کام کر رہے ہیں وہ یقینی طور پہ گراؤنڈ میں ہیں, دیکھ رہے ہیں کن ایریاز میں, کن سیکٹرز میں زیادہ ضرورت ہے, کون سے بیڈلی ہٹ ہیں, کون سے اس وقت سیکشن آف سوسائٹی ہیں جو زیادہ ولنریبل نظر آ رہے ہیں. یہی چیز ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب آپ کی جانب لانا چاہوں گی سب سے پہلے تو, کیونکہ آپ خود بھی اس وقت گراؤنڈ میں ہیں, وہاں کام کر رہے ہیں, آپ کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ راشن ڈسٹریبیوشن کی طرف جا رہے ہیں, پیکس. جی ڈاکٹر امجد صاحب. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں الحمدللہ جو غیر سرکاری شعبہ ہے نا, جو سول سوسائٹی کی آرگنائزیشن ہے, یہ ہمیشہ پریپیئرڈ رہتی ہیں, کیونکہ پاکستان میں آپ دیکھیں پچھلے 10-15 سالوں میں کبھی سیلاب آتا ہے, کبھی زلزلہ آتا ہے, کبھی بھوک ہے, کبھی اور چیزیں ہیں. تو الحمدللہ یہ اس سطح پر آپ کو اعتماد ہونا چاہیے کہ جو ہمارا سول سوسائٹی کا شعبہ ہے, بہت ساری این جی اوز ہیں, آپ دیکھیں سیلانی ہے, انڈس ہے, قوت ہے, سول سوسائٹی ڈیفینیٹلی آگے بڑھ رہی ہے کام کرنے کے لیے, اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں اس پہ ذرا مزید بات کرتی ہوں, پہلے میں ڈاکٹر عامر لیاقت سے بھی ذرا بات کر لوں, کیونکہ جو حکومتی سطح پر اقدامات ہیں, جس طرح ڈاکٹر صاحب آپ نے ایک ویڈیو آپ کی چلی, اس میں آپ نے کہا کہ 250 بیگز پر MNA یہ کہا گیا کہ ان کو ملیں گے لیکن نہیں ملے. حکومتی سطح کے اقدامات کی ہم بات کر رہے ہیں, تو یہ جو طبقہ اس وقت نیڈی ہے, جن تک ایک مانیٹری اسسٹنس بھی ہونی چاہیے, راشن کے حوالے سے بھی اس وقت ان کو ضرورت ہے, تو ایک باقاعدہ ہمیں میکنزم کیوں نہیں نظر آ رہا یہ اس راشن ڈسٹریبیوشن کا یا دیگر مانیٹری اسسٹنس کا؟ بہت بہت شکریہ سعدیہ, آپ نے جو دی محفل سجائی, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا فرمائے. سارے لوگ جو اس وقت آپ کے ساتھ موجود ہیں, میں ان سب کو سلام تحسین پیش کرتا ہوں, سب کو السلام علیکم. خاص طور پہ اپنے بھائی اقرار کو, جس نے اپنی کاروبار کی جگہ کو بٹ کڑائی کی ہے, اس نے اس جگہ پر لوگوں کی لائن لگوا کر لوگوں کو کھانا تقسیم کیا ہے. یار اقرار, میری طرف سے تمہیں سلام تحسین, اللہ تمہیں خوش رکھے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے اس وقت ہم سب لوگوں کو مل جل کر کام کرنا ہے. میں جن علاقوں میں جا رہا ہوں, جن جگہوں پہ سعدیہ جا رہا ہوں, ان جگہوں پر لوگ بہت تکلیف اور پریشانی کا شکار ہیں. میں صرف NH 245 یا اپنی کانسٹیٹوئنسی کی بات نہیں کر رہا, میں ہر اس جگہ کراچی کی بات کر رہا ہوں جہاں لوگ اس وقت کسی مسیح کے انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کوئی راشن. آپ کو پتہ ہے راشن بیگ کتنے کا ہوتا ہے؟ راشن بیگ اچھے سے اچھا 4500 کا بنتا ہے, اور 4500 کے اس راشن بیگ میں 15 دن کا راشن ہوتا ہے, جس میں اگر اس گھر میں 9 لوگ ہیں یا اس گھر میں 7 لوگ ہیں تو وہ راشن بیگ ان کے استعمال میں نہیں آ سکتا, 15 دن میں ختم ہو جائے گا. اسی طرح جو سادات ہیں, جو سید ہیں, سیدوں کو خیرات زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. سیدوں کے لیے الگ فنڈ قائم کیا جاتا ہے. وہ خیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسن کے منہ سے کھجور نکلوا کے کہا اخ تھوک دو, یہ سیدوں کے لیے نہیں ہے. تو ہمیں ان سیدوں کا, ان سفید پوش گھرانوں کا خیال کرنا ہے کہ جہاں پر ہمیں پہنچنا. اب 250 بیگ جن کا آپ نے ذکر کیا, 250 بیگ کہا گیا ہے کہ ہر ضلع میں دیے جائیں گے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, ہمارا بھائی فیصل واڈا بھی MNA ہے, بہت سارے لوگ MNA, آپ خود پوچھ لیجئے کہ کیا 250 بیگ, خود فیصل کہے گا کہ نہیں کافی نہیں ہے یہ 250 بیگ. میں کہتا ہوں 250 بیگ کافی نہیں. ہم لوگوں کے بڑے بڑے حلقے ہیں, فیصل کا بلدیہ کا بڑا حلقہ ہے, علی زیدی کا یہ پورا پیچھے کا علاقہ ہے جو کہ دھوراجی سوسائٹی چلا ہوتا ہے, خان صاحب کا جو حلقہ ہے وہ پورا گلشن اقبال سے لے کر آگے تک چلتا ہے, عالمگیر ہے. ہم کیسے 250 بیگ یہاں پہ تقسیم کریں؟ اس لیے ہم لوگوں سے مدد مانگ رہے ہیں, آپ ہمیں دیں, ہمیں آگے بڑھیں. لیکن کمال جاؤں ان سیٹھوں کے, وہ سیٹ کیا کر رہے ہیں اس وقت. آپ مکیش امبانی کو دیکھیں بھارت میں,
اس نے ماسک کی فیکٹری لگا دی, اس نے وہاں پر جو ہے وہ لوگوں کو ماسک تو الگ دے رہا ہے, اس کے علاوہ اس نے وہاں پر لوگوں کو کھانے پینے کا انتظام کیا. یہاں کے سیٹوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی پہلے ڈیوٹیاں ختم ہو جائیں, ان کا پورٹ پر مال اتر جائے, ان کے اوپر انکم ٹیکس نہ آئے, ان سے نیب نہ پوچھے. اور بھائی اس وقت مصیبت کی گھڑی ہے, مدد کر دو خدا کا واسطہ, ہمیں پیسے دے دو, ہم یہ راشن تقسیم کر دیں, یا قوت والے یا انصار بردی میرا بھائی جو لوگوں کو لے کر انڈیا سے پتہ نہیں کہاں سے چھڑا کے لے کے آتا ہے, مائی گیروں کو لے کر آتا ہے, یہ میجر جنرل اظہر محمود کیا, یہ فوج, یہ رینجرز, یہ پولیس اس وقت یہ کام کر رہے ہیں. اور یہ ڈاکٹرز نے اپنی جان کو جوخم میں ڈالا ہوا ہے, اور رینجر اور پولیس نے. بھائی میری طرف سے ان کو سلامت تحسین ہے, میں اگر مر بھی جاؤں یہ کام کرتے ہوئے, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے اور آپ لوگ یہ کام جاری و ساری رکھے. میں سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بالکل, اوبویسلی اس وقت جو گراؤنڈ میں لوگ کام کر رہے ہیں وہ نظر آ رہے ہیں, پتہ چل رہا ہے. لیکن انصار برنی صاحب اس پہ ذرا پہلے رائے دیجیے گا. جس طرح ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب نے آپ تمام لوگوں کے حوالے سے کہا, اقرار ہو گئے, آپ ہو گئے, ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب ہو گئے, ڈاکٹر کیانی صاحب اوبویسلی اپنے شعبے کے اندر سب لوگ کام کر رہے ہیں. سو پھر وہ کون سا طبقہ ہے جن سیٹھوں کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کہ وہ اس وقت بھی باہر نہیں آ پا رہے؟ آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں اس ٹائم پر؟ کیا خوف کیا ہے, کیا تحفظات ہیں لوگوں کے جو حکومتی سطح پر؟ تو میں نے پہلے بھی کہا کہ اناؤنسمنٹس تو ہیں, لیکن نان فائنلائزیشن کسی میکانزم کی ہمیں نظر ضرور آتی ہے کہ کچھ حتمی چیز طے نہیں کر پا رہی ہے. سول سوسائٹی کا رسپانس کیسا ہے؟ شکریہ عامر آپ کا کہ آپ نے دعا کی اور دعاؤں میں یاد رکھا. آپ اچھا کام کر رہے ہیں, اقرار کو بھی میں دیکھ رہا ہوں, باقی میرے ساتھی دوست بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہی ہماری ذمہ داری ہے بحیثیت قوم. لیکن تھوڑا سا کنفیوژن ہے, تھوڑا سا مسئلہ یہ ہے کہ ایک دن خبر ایک اور آتی ہے, دوسرے دن خبر دوسری آتی ہے, وفاق سے خبر ایک آتی ہے, صوبوں سے خبر دوسری آتی ہے. ایک دن لاک ڈاؤن کی بات ہوتی ہے, دوسرے دن کرفیو کی بات ہوتی ہے, تیسرے دن کوئی اور بات ہوتی ہے. تو ایک عام شہری بڑا پریشان ہے جس نے 10 دن کا راشن رکھا ہے. اگر اس کو پتا ہو کہ 20 دن لگیں گے یا 25 دن لگیں گے تو وہ 3 وقت کی روٹی کھانے کے بجائے 2 وقت کی کھا لے گا. اگر اس کو زیادہ ٹائم پتا ہوگا تو 2 وقت کے بجائے 1 وقت کی کھا لے گا, بچا لے گا. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ کرونا کا کوئی علاج نہیں ہے, کوئی علاج نہیں ہے اس کا. ایک واحد علاج ہے کہ تھوڑا سا دوری, احتیاط, ماسک استعمال کریں, احتیاط کریں, کلی کرتے رہیں, ناک میں پانی. وضو سب سے اہم چیز ہے ہمارے یہاں, اور وضو آج ثابت ہو رہا ہے کہ اس پورے کرونا کے دوران سب سے اہم چیز وضو ثابت ہو رہی ہے. ناک سے پانی, منہ سے پانی, آپ صفائی کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ جو فیلڈ کے اندر راشن بانٹ رہے ہیں, راشن کے دوران یہ ہم ہر حال میں خیال رکھیں کہ گیدرنگ نہ ہونے پائے, ایک دوسرے کے قریب نہ آنے پائیں. میں نے ایک طریقہ اپنایا ہے اور میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ میں اقرار میاں کو بھی کہوں گا اور عامر میاں کو بھی اور باقی دوستوں کو بھی کہوں گا کہ ہم سب اکٹھے ہو جائیں, ہم سب مل جائیں. یہ ہم اس وقت ضرورت اس ملک, اس قوم کو ایک اتحاد کی ہے, اور ملنے کے بعد ہم گلیوں کوچوں میں جا کے گھروں کا تعین کر لیں کہ کس گھر میں کیا ضرورت ہے. جب ہم راشن لے کے جاتے ہیں تو لوگ دوڑ پڑتے ہیں, ان کو روکنا مشکل ہے, اور اگر آپ کا ایک دھکا لگ گیا تو وہ ایک بڑی خبر بن جاتی ہے کہ جی دھکے دے دیے. دھکے دیے نہیں, دھکا لگ گیا. تو بہتر یہ ہے کہ رات کو لیٹ نائٹ ہم جائیں ان کے گھروں پہ, نوک کریں, چپکے سے دیں اور آگے بڑھ جائیں. یہ بڑا اچھا ہے, یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کا ہجوم جو ہے وہ اکٹھا کریں راشن ڈسٹریبیوشن کے دوران, آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کی دہلیز تک پہنچائیں. And I think it's a very good idea کہ لوگوں کی جو عزت نفس ہے وہ بھی مجروح نہ ہو. اور جس طرح جس طبقے کا ذکر عامر لیاقت صاحب کر رہے تھے کہ سفید پوش لوگ بھی ہیں, وہ ان کا بھرم بھی رہے. یہ تمام چیزیں بڑی اہم ہیں. میں اقرار کا بھی موقف اس پہ چاہوں گی. اقرار حسین صاحب بھی موجود ہیں اور اس کے بعد ہمیں مجھے بریک کے لیے جانا ہے. اقرار پہلے یہ جو سول سوسائٹی کر رہی ہے یہ اس پر تو میں بعد میں آتی ہوں, بٹ اوور آل اگر آپ بات کریں اقرار کہ ایک اٹس این ایمرجنسی سچویشن, ایک ایمرجنسی ہے, بٹ ہمیں بہت زیادہ جگہوں پر نظر آ رہا ہے کہ جو آپ کا بیوروکریٹک مشینری ہے وہ ابھی بھی ایک سنیل سپیس پہ چلتی ہوئی چلی جا رہی ہے. ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں یہ بڑا بہت ہی عجیب سا اور بڑا مشکل وقت ہے. ابھی میں دفتر آ رہا تھا, یہاں ہم نے ٹرانسمیشن کی ہے اس کے لیے, تو میں یہی نوٹ کر رہا تھا کہ جو بہت ہی بیچارے سے اہلکار ہوتے ہیں جو سمجھ لیں کہ جو پتہ نہیں کانسٹیبل سے بھی نیچے کے کچھ,
وہ اب اس وقت سڑکوں پر کھڑے ہیں، اور جو کوئی سمجھدار شخص جو وہاں موجود ہونا چاہیے وہ وہاں پہ موجود نہیں ہے. ہر کوئی بچنے کی کوشش کر رہا ہے، ہر ایک کا خیال ہے کہ بس وہ بچ جائے، اور ساری دنیا جب وہ نکلے اور اس کے بعد وہ پھر دیکھے کہ بس وہی ایک اکیلا جو ہے وہ اس دنیا میں گھومتا پھر رہا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہی وہ وقت ہے جسے اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہ موقع دیا ہے. ہمیں اگلی آنے والی دہائیوں میں نہیں، کئی صدیوں میں اس سارے منظر کو یاد رکھا جائے گا، جب ایئر لائنز رک گئیں، جب سرحدیں بند ہو گئیں، جب ٹرانسپورٹ کا نظام ختم ہو گیا، جب دنیا کی اسٹاک ایکسچینجز سب ختم ہو گئیں، دنیا کی فیکٹریوں نے کام کرنا بند کر دیا، چمنیوں نے دھواں اگلنا چھوڑ دیا. یہ کئی صدیوں تک ہمارے بچے، ان کے بچے، آنے والی نسلیں ان سارے واقعات کو یاد کریں گی. سو یہ وہ موقع ہے کہ اگر پاکستانی قوم اس کو صحیح طریقے سے اس پر رسپونڈ کرے تو آنے والی کئی صدیوں میں ایک الگ شناخت رکھ سکتی ہے، کہ دنیا یاد رکھے کہ اس قوم نے وسائل کے نہ ہونے کے باوجود، اس قوم نے ترقی یافتہ نہ ہونے کے باوجود کس شاندار انداز میں. تو میرا یہ خیال ہے کہ تمام، چاہے وہ افسران ہیں، چاہے وہ اہلکار ہیں، سب کو اپنا اپنا رول ذرا دیانتداری سے اور ایمانداری سے لے کرنا ہے، اور آسان نہیں ہے. اگر ہم صرف اپنی بات کریں راشن کی تقسیم کے حوالے سے، جس طرح عامر بھائی نے بھی کہا کہ ہم نے تب شروع کیا تھا جب ہمارا ریسٹورانٹ چل رہا تھا کہ چلے ہم ایک فری کاؤنٹر کھول دیتے ہیں، لیکن ریسٹورانٹ بند ہو گیا، اس کاؤنٹر کو آپ بند نہیں کر سکتے، اس لیے کہ جو مزارات سے کھانا کھانے والے لوگ تھے، مزار بند ہونے کی وجہ سے وہ لنگر بھی نہیں کھا سکتے. وہ لوگ جو ریسٹورانٹس پر کام کرتے تھے وہ کہاں پہ جائیں گے؟ مارکیٹیں بند ہو گئیں، مالز بند ہو گئے. وہاں جو دہاڑی یا روزانہ کی بنیاد پر یا ماہانہ کی بنیاد پر کام کرتے تھے وہ ایک وقت کا کھانا کہاں سے کھائیں گے؟ سو وہ یہ کام ہمیں کرنا پڑ رہا ہے، گراؤنڈ کے اندر رہنا پڑ رہا ہے، اور اب الحمدللہ لوگ بھی ساتھ شامل ہوتے جا رہے ہیں. راشن کی تقسیم کے حوالے سے بس بریک پر جانے سے پہلے میں ایک وضاحت ضرور کر دوں کہ ہم نے، چونکہ ہمارا یہ پہلے دن سے یہ تہیہ تھا کہ ہم ڈونیشن نہیں لیں گے، عطیہ نہیں لیں گے، یا رقم نہیں لیں گے کیش کی شکل میں، نہ ہمارا کوئی بینک اکاؤنٹ ہے. ظاہر ہے ہم نے ایک رضاکارانہ فورس کھڑی کی جو اپنی مدد آپ کے تحت یہ کام کرے. تو ہم نے یہی کیا ہے اب کہ ہم ہر ٹاؤن سے، ہر یونین کاؤنسل سے لسٹیں بنا رہے ہیں، اور بن چکی ہیں بہت ساری، جن میں نام، پتہ، CNIC نمبر، موبائل نمبر تک موجود ہے. اور ہم گھر کی دہلیز پر، اور ہماری جو خواتین والنٹیئرز ہیں وہ یہاں تک بھی اگر تھوڑا سا شبہ ہو تو گھر میں جا کے فریج کھول کر بھی چیک کر لیتی ہیں کہ کیا واقعی یہ مستحق گھرانہ ہے یا ان کا گزارا 10-15 دن ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں. تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو لوگ راشن کی حد میں، راشن کی فارم میں، آپ کہہ رہے ہیں کہ کیش نہیں، تو آپ پیسے نہیں لے رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ راشن وہ بیگز بنا کر، پیکس بنا کر اگر دے رہے ہیں تو وہ آپ جو ہے ایکسپٹ کر رہے ہیں. جی مثلا اگر آپ نے 10 بیگز دیے تو وہ 10 بیگز کا ڈیٹا ہم آپ کو دے دیں گے کہ اس گھر میں یہ موبائل نمبر ہے، یہ CNIC نمبر، یہ ایڈریس ہے جہاں آپ کا راشن پہنچ گیا. بالکل صحیح ہے. I have to go for a break. بریک سے واپس آتے ہیں، ڈسکشن کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے. Stay tuned. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر کیانی صاحب، میں آپ سے سوال ایک کرنا چاہوں گی کہ آپ کی انالیسس کے مطابق یا کوئی اس طریقے کی اسٹڈی یا جو بھی آپ نے دیکھا ہو، منسٹری آف ہیلتھ کی طرف سے بھی کچھ فگرز ہمارے سامنے آئے، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو تھوڑا سا نمبر کنٹرولڈ اس وقت نظر آ رہا ہے وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہے، چاہے وہ مکمل لاک ڈاؤن ہے یا جزوی لاک ڈاؤن ہے. ایز اے ڈاکٹر آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ جس طریقے سے بہت سارے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ سپائک ایک نظر آ سکتی ہے نمبرز کے اندر، کلسٹرز، آؤٹ بریک جو ہے وہ ہو سکتا ہے، ڈو وی ہیو دیٹ فیئر؟ میرا خیال ہے کہ میں ذرا تھوڑا سا آپٹیمسٹک ہوں، اور ابھی تک جو فگرز ہیں ہمارے جو آئے ہیں، اور کچھ انڈاکومنٹڈ ہوں گے جو ڈیتھس ہوئی ہوں گی یا بیمار ہوں گے یا سیریسلی سک نہیں ہوں گے، لیکن یہ جو فگرز ابھی تک آئی تھنک ہمارے آئے ہیں بڑے انکریجنگ ہے کہ اس حساب سے لیٹرل سپریڈ اس حساب سے نہیں ہوا. لاک ڈاؤن بھی جو ہے وہ صحیح ٹائم پہ ہو گیا اور صحیح اس کا انفورس کیا جا رہا ہے. اور میں 2-3 ڈسٹرکٹ جہاں پہ میں ان دنوں میں گیا ہوں وہاں پہ دیکھا ہے کہ لوگ ابھی کافی اویئر اور ایجوکیٹڈ ہیں، اور گاؤں میں بھی لوگ اویئر اور ایجوکیٹڈ ہیں، اور
اور जो हमारी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज हैं उन्होंने भी बड़ा अच्छा काम किया हुआ है। जहाँ पे उन्होंने इकट्ठ देखा है वहाँ पे वो पहुँच गए हैं और वहाँ पे लोगों को मना किया और लोग सीख गए हैं। और वो लोग जो एयरपोर्ट से किसी न किसी तरीके से अपने आप को छुड़ा के दाएं करके और डॉक्यूमेंट होके नहीं आए, उन्हें भी जाके पकड़ लिया। और ये सबसे अच्छी बात है कि उन्हें ट्रेस कर रहे हैं, ट्रैक कर रहे हैं और जहाँ जहाँ पे हैं उन्हें फिर उठा के उनके टेस्ट वेस्ट करवा रहे हैं और क्वारंटाइन में उन्हें रख रहे हैं। तो ये चीज़ें बड़ी अच्छी हैं। अभी सो फार जो हमारे जो फिगर आ रहा है वो आप जो मॉर्टेलिटी का भी लेस देन 1% आ रहा है, अभी 1500 का फिगर है टोटल है। तो ये चीज़ें बड़ी हौसला अफजा है। बहुत सारे केसेस ऐसे होंगे जो कि अनडॉक्यूमेंटेड हो गए, जिनको टेस्ट नहीं किया, लेकिन चले वो जो 80% हैं जो इन्फेक्टेड हैं वो अगर उनके माइल्ड सिम्टम्स होता है, लेकिन एक डर जो है वो ये है कि वो अगर कोई इन्फेक्टेड है और उसमें से वो फैला रहा है, आगे इन्फेक्ट कर रहा है बाकी लोगों को, तो वो एक डेंजरस चीज होगी। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो हमारी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज का है कि जो अकट हजूम जो है और गैदरिंग्स हैं उनको रोका जाए, क्योंकि वायरस लोड जो है वो इतना ज्यादा हो जाता है जब लोग इकट्ठे होते हैं। एक बंदे से अगर इन्फेक्ट होंगे तो उसका वायरस लोड थोड़ा होगा, 5-6 बंदे होंगे तो उसका वायरस लोड इतना ज्यादा होगा कि उससे बीमारी की और शिद्दत होगी और वो डिफरेंट टोटली हो जाएगा। एक वायरस जब होगा तो आपके सिस्टम को इतना टाइम मिल जाता है, इम्यून सिस्टम को, कि जी कि वो एंटीबॉडीज बना ले और उसे फाइट कर ले और मल्टीप्लिकेशन जब तक वायरस की होती है उसको फाइट कर ले। लेकिन जब वायरस लोड ज्यादा होता है तो उसको फिर फाइट करना बड़ा मुश्किल होता है और कई दफा वो स्टॉर्म की सूरत में, निमोनिया की सूरत में, मायोकार्डाइटिस, कार्डियक फेलियर की सूरत में, और वो पेशेंट होते हैं जो कि 16% जो कि सीवियरली सिक, जिनको आईसीयू की जरूरत पड़ती है और जिनको वेंटिलेटर्स की जरूरत पड़ सकती है। तो हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि लॉकडाउन है और ये जो गैदरिंग्स हैं इन पे आप जितना जोर लगाएं हमारे लिए बेहतर होगा। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आगे फ्यूचर में इसका लैटरल स्प्रेड ज्यादा नहीं होगा, लेकिन हमें और ज्यादा मेजर्स लेने की जरूरत है। ओके, इंशाल्लाह बिल्कुल सही, अल्लाह करे आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही हो। आपने कहा यू आर ऑप्टिमिस्टिक, हम भी यही दुआ कर रहे हैं कि ऐसा ही हो। मैं डॉक्टर अमजद साहब एक और चीज़ जिस तरीके से मैं आप सबसे भी ये जानना चाह रही हूँ कि जो लोग देख रहे हैं वो किन किन सेक्टर्स में आप लोगों के साथ आकर शाना बशाना जो हमारा नीडी तबका है उनकी मदद कर सकते हैं। पहले तो ये बता दीजिएगा कि आप लोग जो डेटा, जिस तरह इकरार ने कहा कि वो NIC ले रहे हैं या कुछ उनकी जो ख़वातीन वर्कर्स हैं, वॉलंटियर्स हैं, वो घरों में जाके भी फ्रिज चेक कर लेती हैं कि वाकई मुस्तहिक हैं, नीडी हैं, यहाँ ज़रूरत है या नहीं है। लेकिन आप लोग डेटा कहाँ से इकट्ठा कर रहे हैं? एहसास प्रोग्राम से इकट्ठा कर रहे हैं या कोई और इसके लिए आपके पास तरीक़ाकार है, हिकमत अमली है? जी, मैं 2 बातें कहना चाहूँगा। पहली बात तो यही कि जो आपने फरमाई कि हम जब भी किसी शख्स की मदद करते हैं तो प्रॉपर डेटा लेते हैं और उसको वी आर विलिंग टू शेयर विद एनी अदर ऑर्गेनाइजेशन ताकि डुप्लीकेशन ना हो सके। नाम है, शनाख्ती कार्ड नंबर है, फ़ोन नंबर है, एड्रेस है, घर के अफराद कितने हैं, और हम ये भी पूछते हैं कि इस कोरोना वायरस के जो इकनॉमिक शॉक है वो उसको किस तरीके से उनके ऊपर असरअंदाज हुआ। तो हम ये काम करते हैं और फिर हम ये ऐसा भी करते हैं कि हम जितनी भी राशन पैक्स की डिलीवरी और तकसीम है उसका अमल हम मस्जिद में करते हैं। मस्जिद में एक प्रॉपर एक इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट होता है और महल्ले के लोगों से भी हमें गवाही मिल जाती है कि जिस शख्स को ये मदद मिल रही है वो इसका हकदार है भी या नहीं। मस्जिद कमेटी, इमाम साहब और कुछ वॉलंटियर्स, कुछ हमारे लोग और फिर हुकूमत के लोग भी इसमें शामिल हो जाते हैं। फिर हम उनको मसाजिद को हम एक गाइडेंस के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं कि वहाँ पर लोगों को हम बताते हैं कि जी हाथ धोना है, किस तरीके से बैठना है, अगर मदद लेने के लिए भी आना है तो 6-6 फुट के फासला पर रहना है, कतार बनानी है। तो हमने देखा यह है कि ये एक जो इंस्टीट्यूशन है, हर शहर में हज़ारों मसाजिद हैं, उनके ज़रिए से अगर हम ये काम करें तो इसमें बेपनाह शफाफियत आ जाएगी और इसमें लोकल जो है कम्युनिटी की जो इंगेजमेंट है उससे फिर ये होता है कि बाहर से अगर हम 10, 20, 50 या 100 पैक्स लेके गए तो हमें देखने के बाद उसी महल्ले के कुछ जो मुखैर हज़रात हैं वो भी कहते हैं जी हमारा महल्ला है, सबसे पहले तो हमारी ज़िम्मेदारी है। तो ये एक और तरह का जज्बा फिर पैदा हो जाता है। मैं आमिर लियाकत साहब वाली बात की तरफ भी ज़रूर आना चाहूँगा। उन्होंने फरमाया कि जी 200-250 बैग्स थोड़े हैं, ये बिल्कुल थोड़े हैं, लेकिन बात यह है कि हुकूमत शायद हर जगह पर हज़ारों बैग ना पहुंचा सके। ये मेरी ज़िम्मेदारी है, ये मेरी तरह के दूसरे लोगों की ज़िम्मेदारी है, उनको ज़िम्मेदारी है जिनको अल्लाह ताला ने वाफर रिस्क दिया है कि वो अपने शहर की जो गरीब तरीन बस्तियां हैं उनकी मस्जिदों में जाएं और 10-10, 20-20, 50-50 राशन पैक उनके हवाले करके वापस लौट आएँ ताकि वो लोग खुद सही लोगों तक हमें पहुंचे और हमें लेकिन वो मिल तो जाएं। अच्छा रिस्पांस वो मिल रहा है। 250 बैग जो पर एमएनए का कहा गया है बहुत थोड़े हैं, लाखों की आबादी जहां पर है, लेकिन वो 250 भी नहीं मिल रहे ना। अलमिया तो ये है।
نہیں وہ تو مل جائیں گے، لیکن بہرحال میں کہتا ہوں کہ اس سے کہیں زیادہ یہ ذمہ داری ہمیں ایکسیپٹ کرنی چاہیے. حکومت کی ذمہ داری کو محدود کرنا چاہیے صحت کی سہولت کی طرف اور جو لانگ ٹرم اکنامک میجرز ہیں اس کی طرف. یہ کھانے پینے کا کام جو ہے، یہ جو امیڈیٹ ریلیف ہے، یہ ایک زندہ قوم کی حیثیت سے، ایک فرد، ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے اگر ہم اپنا لیں، دیکھیں ہم حکومت کے ساتھ پارٹنرشپ کے طور پر کام کریں گے تبھی یہ کام بات آگے نکلے گی. یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے بغیر حکومت اکیلا تو کچھ نہیں کر سکے گی. تو یہ ذمہ داری اگر ہم قبول کریں، اور اس میں بڑی اچھی طریقے سے لوگ آگے بڑھ رہے ہیں اور بڑے انہوں نے سپورٹ کیا. جی پلیز. ٹھیک ہے، بٹ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب پلیز میری تصحیح فرما دیجیے گا اگر میں غلط کہہ رہی ہوں، کیونکہ جو وزیر اعظم صاحب نے بھی جس طبقے کے لیے بہت احساس کرتے ہوئے بار بار کہا کہ جو مزدور طبقہ ہے، جو 25% جس کا ذکر وہ کرتے رہے کہ غربت کی لکیر سے بھی نیچے وہ زندگی گزار رہا ہے، آپ کا لیبر وہ جو سڑک کے اوپر آج بھی بیٹھا ہوا ہے، اس کو کوئی دہاڑی نہیں مل رہی، اس کی کوئی دہاڑی نہیں لگ رہی، اس کے وہ کچھ نہیں کما رہا ہے کیونکہ اس کو کام نہیں مل رہا ہے، لاک ڈاؤن ہوا ہوا ہے، لوگ نہیں آ رہے ہیں. یہ جو بھوک ہے، جو فاقہ ہے، اللہ تعالیٰ اس سے سب کو بچائے. لیکن کیا ایسا نہیں ہو رہا، جو ویڈیوز، جو خبریں آ رہی ہیں کہ لوگ بھوک سے تنگ ہو کر ابھی سے آپ دیکھ لیں کہیں پر چوری ہے، کہیں پر ڈاکے ہیں، یہ چیزیں غلط ہیں، کیا افواہیں ہیں، اس کی جانب توجہ نہیں جا رہی لوگوں کی؟ پہلے آپ مجھے بولنے کا موقع دیں گی تو پھر میں کچھ عرض کروں گا. دیکھیں آپ سب لوگ یہاں بیان کر رہے ہیں، آپ سب لوگ بہت قابل احترام ہیں. مجھے اقرار کی 3 باتوں سے اختلاف ہے اور اظہر صاحب کی بہت ساری باتوں سے اختلاف ہے. اقرار صاحب بالکل لسٹیں بنائیں. ہم جن حلقوں میں کام کر رہے ہیں وہاں لسٹیں نہیں بنتی، وہاں ہجوم ہے لوگوں کے، وہاں لوگ گھروں سے باہر نکلے ہوئے. برزٹا لائن کی آبادی پتہ ہے؟ ABC لائن کی آبادی پتہ ہے؟ جٹ لائنز کا حشر معلوم ہے کیا ہے؟ لائنز ایریا ہے، وہاں لسٹیں بنانے کا ٹائم نہیں ہے. یہ ایک ایمرجنسی کی صورتحال ہے. ایک عجیب و غریب عالم ہے لوگوں کے دلوں میں. پکا ہوا کھانا نہیں ہے گھر میں، بچے دودھ سے بلک رہے ہیں، پریشان ہیں، پریشان اقرار پریشان ہیں. وہاں میں لسٹیں بنا کر لوگوں کا نام بنام، ہاں بھائی تم آؤ تم آؤ، میں نہیں کر سکتا. میں کہہ رہا ہوں اگر میں اس میں مر بھی جاؤں تو میرے لیے آپ دعا کر لیجیے گا انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن میں لوگوں کو جا کے کھانا دوں گا، میں خود پکاؤں گا، خود جا کے کھانا دوں گا. میں اس وقت لسٹ نہیں بنا سکتا. دوسری بات یہ کہ اظہر صاحب، یہ حکومت کی ذمہ داری، ریاست مدینہ جب ہوتی ہے تو حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کھانا پہنچانا. تنور کھلے ہوئے ہوتے ہیں، روٹیاں مل رہی ہوتی ہیں. ہمارا کام ہے، میرا کام ہے، میں حکومت ہوں. میں اس وقت یہ کہوں کہ آپ بھی چلے میرے ساتھ، آپ بھی چلے، نہیں. اٹس مائی رسپانسبلٹی. میں نے ذمہ داری اٹھائی ہے، مجھے آپ کو کھانا پہنچانا ہے، مجھے آپ کے گھر تک راشن تقسیم کرنا ہے. مجھے کہا گیا ہے مجھے 10 لاکھ یا یوں کہہ لو $1 ملین مجھے باہر سے ملے WHO کی طرف سے، تو مجھے آپ تک کھانا پہنچانا ہے. 250 بیگ ایک ضلع کے اندر، فیروز آباد کا ضلع ہو یا وہ جمشید ٹاؤن ہو یا کوئی اور علاقہ ہو، 250 بیگ کہاں تک لوں مخیر حضرات سے جا کے؟ کس کس کے گھر پہ در پہ کھٹکھٹاؤں میں؟ کہاں تک جاؤں؟ کب تک دیں گے سیلانی والے؟ سیلانی والوں کے پاس ہجوم ہوتا ہے تو وہ لسٹیں نہیں بنا کے رکھتے، جو آتا ہے اس کو راشن دے رہے ہیں. یہ بھی نہیں پوچھتے تم دوسری بار لے کر گئے ہو، تیسری بار یہ بھی ان کی عزت نفس پہ حملہ ہے. اگر آپ کسی سے کہیں تم تو اب یہ آ چکے ہو، لے کے جا چکے ہو، اب دوبارہ آؤ لینے کے لیے، پھر آگے لینے کے لیے، یہ اس وقت ان کی عزت نفس پہ حملہ ہے. میں نے ابھی کھانا بنایا، میں نے ابھی گھر میں کھانا بنایا ہے، میں نے 5 کلو بریانی اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے، یہاں سامنے سڑک پر نکلا ہوں، رینجرز والوں کو دیے. میں نے کہا یہ صدقہ خیرات نہیں ہے، میں آپ کے لیے بنا کے لایا ہوں. یہ پولیس والوں کے لیے میں لے کے آیا ہوں، میں بنا کے لایا ہوں. صبح سے تم لوگ کھڑے ہو، دوپہر میں دھوپ میں کھڑے ہو، تمہیں کھانا کون کھلائے گا؟ میں لے کے آیا ہوں تمہارے لیے کھانا، میں بھی پہنچا کے آیا ہوں کھانا، ابھی میں دے کے آیا ہوں. تو یہ ہم سب کو کرنا اپنی جگہ پر ہے، لیکن اولین ذمہ داری حکومت کی ہے، وفاقی حکومت کی ہے، صوبائی حکومتوں کی ہے. سب سے پہلے ان کی ذمہ داری ہے، سب سے پہلے وہ کریں، پھر مخیرات. جب حاکم وقت آگے بڑھتا ہے تو پھر آتے ہیں لوگ. جب حاکم وقت، جب فاروق اعظم جیسا حاکم ہوتا ہے تو پھر حضرت عبد الرحمن بن عوف اپنے اونٹوں سے لدے ہوئے گھوڑے مال و دولت سے لے کر آ جاتے ہیں. لیکن پہلے حاکم کو آگے بڑھتا ہے. ایسے نہیں ہوتا کام، پہلے سب کو آگے آنا پڑے گا، حاکم کو آگے آنا پڑے گا. ٹھیک ہے، صحیح ہے. میں ایک بریک لے لوں، بریک سے واپس آ کے ہم ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. اور یہ بات درست ہے کہ حکومتوں کو پہلے آگے آنا پڑے گا. مخیر حضرات سے بھی اوبویسلی ہم بار بار بات کر رہے ہیں، لیکن ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کا ماننا ہے کہ پہلے حاکم وقت کی طرف سے یہ اقدامات ہونے چاہیے. ایک بریک لے لیں، بریک سے واپس آ کر گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, खामियां हैं, कमियां हैं जो हम बार बार बात कर रहे हैं कि हमें अपने हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर भी नज़र आ रही हैं। और डॉक्टर्स को लेकर, नर्सेस को लेकर, जो पैरामेडिकल स्टाफ है उनको लेकर बहुत सारी लोगों की तरफ से ये अपील भी आ रही है कि जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो डॉक्टर्स के लिए, चाहे वो प्रोटेक्टिव गियर्स हैं, N95 मास्क हैं, ग्लव्स का जिक्र हुआ, टेस्टिंग किट्स का जिक्र हुआ, ये वाली चीज़ें जो हैं वो डोनेट कर सकते हैं। मैं अंसार बर्नी साहब आपसे जानना चाहूँगी कि आप ऑब्वियसली इस सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो लोग अगर मदद करना चाहें तो वो किन किन शोबों में इस वक्त कर सकते हैं? देखिए, मदद तो होती रहेगी, लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ये वक्त सियासत का नहीं, इबादत और इंसानियत का है। डॉक्टर आमिर की बात को मैं आगे लेके चलूँ अगर, तो वाकई आज मुझे हैदराबाद से कई फ़ोन आए कि उनको ज़रूरत है, लेकिन वो इतने सफ़ेद पोश लोग हैं कि मोहल्ले वालों को भी पता ना चले कि उनकी यहाँ मदद गई है। तो हमारी मदद का तरीक़ा इस अंदाज में होना चाहिए। दूसरी बात ये कि जो एक कन्फ्यूजन फिर आ रहा है, मैं फिर एक दफ़ा इसका जिक्र करूँ कि वज़ीर आज़म फरमा रहे हैं कि हर घर में खाना पहुँचेगा, हर घर में खाना शुरू हो गया है। चीफ मिनिस्टर फरमा रहे हैं कि हर घर में खाना, फिर हमारी तो ज़रूरत ही नहीं है। इसका मतलब ये है कि हम बिला वजह खाना बांट रहे हैं। तो एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए, एक नुमाइंदा हो वफाक का या सूबे का, वो तर्जुमानी करे। हर वजीर, हर सफ़ीर, हर शख्स आके अपने हवाले से एक बयान देता है और चला जाता है। NGOs के लिए मुश्किल हो जाती है, वो लोग जो फील्ड में काम कर रहे हैं उनके लिए मुश्किल हो जाती है। वो ये कहते हैं, मुखैर हजरात आपसे ये पूछ रहे हैं कि जब वफाक दे रहा है, वजीर आजम की काबीना दे रही है, सूबों में सूबाई हुकूमतें दे रही हैं, तो आप क्या कर रहे हैं? आप किस लिए बैठे हुए हैं फिर? और अगर आप हमसे आटा मांग रहे हैं या चावल मांग रहे हैं या दालें मांग रहे हैं, तो फिर हुकूमत क्या कर रही है? अब वहां हम कंफ्यूज हैं, क्योंकि हमारा सियासत से ताल्लुक नहीं होता। अब हम क्या कहें कि हुकूमत कुछ नहीं कर रही या हुकूमत कर रही है? अगर हुकूमत कर रही है तो फिर वाकई हमारी कोई ज़रूरत नहीं है हम हुकूमत के साथ खड़े हों और हुकूमत के साथ खड़े होकर बांटें। जो ज़रूरत है इस वक्त, सबसे बड़ी ज़रूरत यह है कि हमारे अंदर एक आगाही पैदा की जाए। जितने वजीर आके टीवी पे बैठ रहे हैं वो आगाही पैदा करें कि दूरी रखो, दूर रहो एक दूसरे से। अगर ये वायरस फैल गया तो जिस तरीके से डॉक्टर कियानी और डॉक्टर साकिब ने फरमाया, फिर ये रुकता नहीं। इटली का हाल आप देख लें, ईरान का हाल आप देख लें। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। और डॉक्टर आमिर, अल्लाह आपको जिंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती के साथ अता करे। अल्लाह आपसे नेक काम लेता रहे। हमें जिंदा रहना है इंसानों की जिंदगियों के लिए, इंसानों के लिए हमें दुनिया में कुछ करके जाना है। बगैर कुछ किए हमने खाली हाथ अल्लाह के सामने पेश। सही कह रहे हैं। यही चीज़ इकरार मैं आपसे भी जानना चाहूँगी। आप भी जानते हैं, हम सब जानते हैं कि इट्स नॉट ट्रू जो अंसार बर्नी साहब बात कर रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से अगर ये कहा जाए और उसको मान लिया जाए कि हर घर में इस वक्त खाना पहुँच रहा है, हर घर में राशन पहुँच रहा है, अब बिल्कुल भूख नहीं है। वो मजदूर तबका 25% जिसका वज़ीर आज़म साहब जिक्र कर रहे हैं, डेली वेजर्स, उनको भी कोई मुश्किल नहीं है। आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि ऐसा नहीं हो रहा है। बहुत लोग हैं जिनको इस वक्त इमदाद की ज़रूरत है। किस अंदाज में कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं? देखिए, ये तो बिल्कुल नहीं हो रहा। और जो बुनियादी जिसकी तरफ अमजद साकिब साहब कह रहे थे कि चलें उनको अगर सेहत पर भी लगा दिया जाए, तो वहाँ भी इतने सारे मसाइल हैं। हमने वो बुजुर्ग को जिनको बांध कर म्यू अस्पताल, लाहौर का सबसे बड़ा अस्पताल, गुजरात के बच्चे की वीडियो हमने देखी। ज़ायरीन अभी तक आ रहे हैं, कोयटा पे तफ्तान पे कोई इंतजाम, तो वो काम भी तो ठीक से नहीं, बदकिस्मती से हो रहा। ये तो नहीं हो रहा, ये तो हम सब जानते हैं। अच्छा, वैसे ये क्या कहानी है? वजीर आजम साहब ने अगर बॉर्डर सील करने का हुक्म दिया तो उसके बावजूद जुमेरात को 100 ज़ायरीन आ गए। जी हाँ, बिल्कुल। वो और कह रहे हैं कि जी देखिए, उस तरफ से चूंकि वो एग्जिट की स्टैंप लगा के धकेल रहे हैं बॉर्डर की जानिब, तो हमें अल्टीमेटली आना ही, तो आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं। और वहां पे आप यहाँ अरबों खरबों रुपए खर्च करने के लिए तैयार हैं, वहां आप चंद करोड़ रुपए लगा के कोई ऐसी सहूलत बनाने के लिए तैयार नहीं है कि जहां ये लोग आए और उनको रखा जा सके बदकिस्मती से। तो ये मसाइल तो हैं और किसी भी फ्रंट पे हमें सच्ची बात यह है कि कोई काबिल इत्मीनान सूरत हाल हुकूमत की तरफ से कम दिखाई नहीं दी रही। आमिर भाई ने इख्तिलाफ किया 2-3 बातों से, लेकिन मैं उनकी हर बात से इत्तेफाक करता हूं। ग्राउंड की सिचुएशन को वो जितना बेहतर जानते हैं। जिस तरह मैं अपनी अर्ज करूं कि खाना खिलाने का मामला था, हमें सबने मना किया कि लोग इकट्ठे होंगे, लेकिन वो क्या करेंगे? भूख से मरने के लिए तो नहीं छोड़ा जा सकता उन लोगों को। वो 4-5-6 ड्राइवर्स और गार्ड जो बेचारे किसी एक काम और करने, इकरार एक काम और करना, काम करते
جی ڈاکٹر صاحب. اقرار تم میرے چھوٹے بھائی ہو, تم مجھ سے بڑا پیار کرتے ہو, تم ایک کام اور کر دینا اقرار, اور تم کر سکتے ہو یہ کام, اور تم کر سکتے ہو, تم ہی کر سکتے ہو. وہ یہ کہ تم جس طرح کھانا کھلا رہے ہو, پہلے تو میں تمہیں سلام دیتا ہوں. دوسری بات یہ کہ تم نے ایک کام اور کرنا ہے, اور وہ یہ کرنا ہے کہ سیدوں کے لیے کچھ کر دے یار, ان کے لیے کھانے کا ایک الگ کاؤنٹر بنا دے, سادات کو بلا لے, ان کو کھانے دے. تو بہت بڑا آدمی ہے اقرار, بہت اچھا کام کر رہا ہے, بس یہ کام اور کر لے میرا بھائی. یہ میں سیدوں کے لیے راشن جمع کروں. سادات کو ہم نہیں دے سکتے صدقہ خیرات, وہ نبی کا گھرانہ ہے, وہ نبی کا گھرانہ ہے, وہ نبی کا گھرانہ ہے, بس تم کرنا. تو پھر لوگوں کو عامر میاں لوگوں کو چاہیے کہ تعمیل ہوگی, لوگوں کو چاہیے کہ پھر وہ زکوٰۃ الگ دیں اور ڈونیشن الگ دیں. سیدوں کے لیے ڈونیشن ہو جائے اور زکوٰۃ خیرات صدقات باقی ہو جائیں, کیونکہ پھر یہ دو چیزیں اس پہ اقرار آپ نے بھی, میں بڑی اچھی زبردست بات ہوئی کہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ لوگ جو سفید پوش لوگ ہیں ان کی آپ عزت نفس بھی مجروح نہ کریں کھانا کھلانے کے چکر میں جو ضرورت مند ہیں. اور ایک اور چیز اقرار, اس پہ بھی ضرور بات کیجیے گا کہ اس وقت کچھ پیشنٹس جن کے اندر کرونا وائرس جو ہے وہ اس کی تشخیص ہو رہی ہے, ان کو ہم پیشنٹس کی طرح ٹریٹ کریں, نہ کہ کرمنلز کی طرح. جی بالکل, یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اس کی میں اگر آپ اجازت دیں مجھے, ایک تو عامر بھائی یہ آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی, اب یہ میری ذمہ داری ہو گئی, آپ نے تفویض کر دیا, اور یہ ایک فرنٹ میں سنبھال لیتا ہوں انشاءاللہ العزیز. دوسرا یہ کہ یہ جو ابھی ہم دیکھ رہے تھے, آج ایک جن مریض کا انتقال ہوا ہے, ان کا گھر, وہ لوگ سب آئسولیشن میں. ابھی وسیم مجھے بتا رہے تھے کہ ان کے بیٹے سے ان کی بات ہوئی ہے, وہ اپنے والد کا چہرہ تک نہیں دیکھ پا رہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ بس ان کی تدفین کر دی جائے گی, اور اس کے بعد تو یہ صورتحال ہے. ایسی حکومت کو بہرحال ایسے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز دیکھیے, ہمیں یہ سارے کام کرتے ہیں, جس طرح دیکھیے عامر بھائی نے توجہ دلوائی, ہم راشن بھی دے رہے ہیں, کھانا بھی کھلا رہے ہیں, سب چیزیں, لیکن ایک طبقہ ہے جس طرح سادات ہے, ہم نے ان کو بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ ان کے لیے اسپیسیفکلی کیا کیا جا سکتا ہے. اسی طرح سے ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے جسے مرنے سے بچایا جا سکتا ہے. بالکل, تھیلیسیمیا کے مریض بچے ہیں, بہت سارے ایسے اور مریض ہیں جن کو کیا جا سکتا ہے. تو میں نے بہترین توجہ دے کر کوشش یہ کی ہے کہ یہ محاذ بھی ذرا کھولیں اور لوگ خون دینا بھی شروع کریں. یہ بھی پلیز کرتے رہیے. تو یہ بھی پلیز کرتے رہیں کہ جن کو بچا سکتے ہیں ہر طرف توجہ کی ضرورت ہے, بچائیں. اور جو ڈاکٹر کیانی صاحب میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ یہ میرے پاس کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا ہے, میں آخر میں ڈاکٹر کیانی صاحب کا بھی موقف اس پر چاہوں گی. بہت سارے لوگ اس وقت کیونکہ بہت متس ہیں اس کرونا وائرس کو لے کر مارکیٹ کے اندر, بہت لوگ پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ. آپ دیکھ لیں یہ ٹیمپریچر سے, ویدر سے اس کا کیا تعلق ہے. آپ نے ویسے کہا کہ آپٹیمسٹک تو آپ ہیں, لیکن بہت لوگ کہہ رہے ہیں کہ خاص درجہ حرارت سے اوپر درجہ حرارت جب جائے گا تو یہ وائرس ختم ہو جائے گا, اور اس کو لے کر پتہ نہیں بہت سارے لوگ جون جولائی کا انتظار کرنے لگ گئے ہیں. یہ بھی ذرا کلیئر کر دیں. جی آئی تھنک اس میں یہ آپ کا جو پوائنٹ ایک تھا کہ شروع میں کہ جہاں پہ ٹیمپریچر زیادہ ہوگا یہ وائرس مر جائے گا, وہاں پہ سروائیو نہیں کر سکا. لیکن اس وائرس میں بڑی ایک قابلیت ہے, کیپیبلٹی ہے کہ یہ میوٹیٹ ہو جاتا ہے اور ٹیمپریچر کے مطابق ایڈجسٹ کر لیتا ہے. دیکھیں کہ زیادہ ٹیمپریچر ہونے کے باوجود آسٹریلیا میں, سنگاپور میں, ملائیشیا میں یہ وائرس آیا اور اس نے انفیکشن کی. تو اس میں ہمیں یہ کسی صورت میں بھی کمپلیسنٹ نہیں ہونا چاہیے کہ جون آئے گا تو یہ ختم ہو جائے گا. لیکن آپ کی وساطت سے بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اس پروگرام کے تھرو میں پہنچانا چاہوں گا وزیر اعظم صاحب کو, چیف منسٹر صاحب کو, فیڈرل ہیلتھ منسٹر, پروونشل ہیلتھ منسٹر, کہ ہمیں تیاری کرنی چاہیے کہ ہمارے پاس ٹرینڈ مین پاور نہیں ہے. ڈاکٹرز جو انٹینسوسٹ ہیں, نرسز جو انٹینسو کیئر میں ٹرینڈ ہیں, یا پیرامیڈیکل سٹاف جو ٹرینڈ ہے, وہ نہیں ہے ہمارے پاس, بہت تھوڑا ہے. ابھی سے انہیں ٹرین انٹینس کورس کر کے ان کو ٹرین کرنا چاہیے, ہفتے 2 ہفتے کی ٹریننگ دے کے, تاکہ یہ لوگ ہمارے پاس تیار ہوں. اور اسی طرح جو ہمارے انٹینسوسٹ ہیں ان کو بھی تیار کرنا چاہیے. اگر ہمارے پاس نہیں ہے, بڑے گنے چنے نمبر میں انٹینسوسٹ ہمارے پاس, تو جنرل فزیشین ہے جو ان کو تیار کیا جا سکتا ہے, باقی نرسوں کو تیار کیا جا سکتا ہے. کیپیسٹی بلڈنگ کر لیں, اتنا ٹائم آپ کے پاس ہے تاکہ ان لوگوں کو اگر اس وقت زیادہ سیریس نہیں جب ہو جائیں گے تو ہم اس کے لیے تیار, ان کا آنے والے دنوں کے لیے, فیوچر کے لیے ایک اپرچونٹی کے طور پہ لیں کہ آپ بہتر ہیلتھ کیئر جو ہے. ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, لاسٹ کامنٹ سر, آپ سے ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے. جی میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں بات ہم جس طرح ہم جی آپ کر لیں. جی ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب. جی ہم جس طرح ملے ہوئے ہیں, جس طرح جی بہتر جی سعدیہ جس طرح آپ لیڈ کر رہی ہیں, ہم جس طرح ملے ہوئے ہیں, بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح متحد اور یکجا رکھے اور ہم سب مل کر کام کریں. بس میں اتنا کہنا چاہتا ہوں, ہمیں مل کر کام کرنا ہے, کوئی سیاست نہیں, کچھ نہیں, سب پاکستانی ہیں, سب کے لیے مل کے کام کریں.
सादिया, मैं डॉक्टर एक बात अमिलात हुसैन कहना चाहता साहब, हूं कि सैयद जोश और इकरारुल जज्बा हसन साहब, डॉक्टर अमजद साकिब साहब, अंसार बर्नी साहब और जनरल अजहर महमूद कयानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबकी तशरीफ़ आवरी का। आई हैव टू वाइंड अप हियर। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।